मेरा नाम अमीन है और मैं सिंध अभ्यास एकेडमी में रिसर्च एसोसिएट हूँ। ये ब्रोशर है हमारा। वी कम अंडर द सोशल साइंसेस डिपार्टमेंट और हम यहाँ पर सिंध के मुतालिक सिंध की हिस्ट्री, आर्कियोलॉजी, आर्ट, आर्किटेक्चर, जियोलॉजी, जोग्राफ़ी और 14 जो सब्जेक्ट्स हैं जो सिंध से रिलेटेड हैं वो यहाँ पर पढ़ाते हैं। आज हम सब यहाँ पर जमा हुए हैं। एक नावल है जनाब सफदर ज़ैदी साहब का बिनते दाहिर, उस पर बात करने के लिए सब यहाँ पर आए हैं। आप सब लोगों का शुक्रिया कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा सर सफदर ज़ैदी साहब से कि प्लीज़ आएँ और स्टेज ज्वाइन करें। थैंक यू। सेंटर में उसके बाद हमारे दूसरे मुकर्रर हैं सैयद काशिफ रज़ा साहब, जो कि राइटर हैं, नावलिस्ट और पोएट हैं। ही इज़ एन ऑथर, ही हैज़ रिटन 5 बुक्स एंड ही इज़ बेसिकली ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट बाय प्रोफेशन। हम आपको वेलकम करते हैं। सबसे पहले मैं सर सफदर रज़ा साहब को रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने बुक के बारे में हमें बताएं, वो जो सुनने वाले हैं, और डॉक्टर साहब हैं वो उनके मुंतज़र हैं। किताब लिखने का ख्याल कोई एग्जैक्ट 8 बरस पहले आया था और इसको जो बेसिक किक मिली थी वो मन्नान साहब के क्रिटिकल किताब से मिली थी, द चश्नामा, अबाउट चश्नामा। तो वो एक क्रिटिकल बुक थी। उसको उस वक्त मैं डेनमार्क में रह रहा था, वहाँ मैंने उसको ऑर्डर किया और वो बुक मैंने तकरीबन 5-6 दफ़ा पढ़ी, क्योंकि एक मुहावरा के 10 किताबें पढ़ने से बेहतर है कि एक अच्छी किताब को 10 बार पढ़ लिया जाए। तो वो जितनी बार मैं पढ़ता था उसमें से नए माने मिलते थे मुझे। तो उससे पहले भी मैंने सोचा था कि कुछ इंतकाम इजाज़त तो लिया जाए, क्योंकि बचपन ज़ाया हुआ था इजाज़ी साहब के हाथों में। तो फिर मुझे एक टूल मिल गया कि हाँ, मैं खुद समझता था कि चश्नामा जो है वो कुछ उसमें गड़बड़ है, लेकिन मेरे पास एकेडमिक दलाइल नहीं थे। आई एम नॉट ए हिस्टोरियन। बहरहाल कोई एकेडमिक बुक पढ़ना और बात है, और उसको किसी भी काम को एक आर्ट फॉर्म में तश्कील देना बहुत मुश्किल काम है। तो इन गए बरसों में मैं सिर्फ पढ़ते रहा, और सिर्फ पढ़ा भी नहीं बल्कि देखा भी। मुझे बहुत ख्वाहिश हुई कि जो कुछ इस पर ड्रामाई तश्कीलात हुई हैं वो भी देखी जाए। तो मुझे इतना कुछ मिला। मैं ब्लैक एंड वाइट PTV ने क्या कारनामे अंजाम दिए वो सब देखते रहा, और मैं हैरान होते रहा कि कितने सिस्टमेटिक तरीके से हमारी नस्ल को, उसमें मैं भी शामिल था, उसको ब्रेन वॉश किया गया था। मुझे अपने वालिद साहब का ताना मरहूम का नहीं भूलता है कि जब मैं ज़रा निकम्मा टाइप था तो मुझे कहते थे शर्म करो, 17 साल में मिर कासिम ने सिंध फतह कर लिया था। तो वो ताने भी अंदर कहीं पड़ रहे थे। बहरहाल फिर मवाद बहुत कुछ जमा हो चुका था। एक तोहफ़ा खुदाबंदी कोविड की सूरत में मिला और घर में बैठना पड़ा। तो वो वक्त अच्छा था, तो मैंने कलम उठाया और वो पूरे साल में लिखते रहा, काटते रहा। इस बीच में एक मसला था कि मैं सिंध के एक अहम हेरिटेज पे लिखना चाहता था, वो जैनिज़्म था। जैनिज़्म एक वो फ़लसफ़ा है जो सिंध धरती पे जिसने जन्म लिया और हम उसे फरामोश कर बैठे हैं। तो इस पर आपको ऑनलाइन कुछ नहीं मिल पाएगा, मिल पाएगा तो वो क्रेडिबल नहीं है। और जो उनकी किताबें हैं उनको मैं पढ़ नहीं सकता, वो गुजराती ख़त में हैं, कच्छी में हैं, भोज के स्टाइल में है, वो मुख्तलिफ़ ज़बानों में है। लेकिन जैनियों ने संस्कृत में कुछ नहीं लिखा। उनका इनसे हमेशा क्लैश रहा बाहर वालों से, ज़मीनज़ादों का। बहरहाल मुझे एक स्कॉलर किसी तरह से मिल गए हिंदुस्तान में, और उन्होंने मुझे हफ्ते में 2 घंटे देते थे, और 2 घंटे में उनका दिमाग पिघलाता था सवालात कर करके। तो मुझे बहुत कुछ मिल गया कि मैं उस फरामोश करदा चीज़ को दोबारा से इस आर्ट फॉर्म में लेकर आऊँ, क्योंकि हमारा अलमिया ये है कि
ہم ایز اے نیشن، پاکستانی نیشن، یہ جانتے ہیں کہ تھر میں کوئلہ بہت ہے یا فلاں منرل بہت ہے، لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ تھر کے اوپر زبانیں کتنی ہیں، کلچر کتنے ہیں، لوگ کتنے ہیں، مذاہب کتنے ہیں، خیالات کتنے ہیں. تو ایک عجیب سی دنیا ہو گئی ہے کہ ہم بلوچستان کے بارے میں جانتے ہیں کاپر ہے، سونا ہی ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ وہاں براہوی جو ہیریٹیج ہے وہ کتنا قدیم ہے، اور وہ اس کے بارے میں جاننا چاہیے. وہاں کون کون سی زبانیں بولی جاتی ہیں، وہاں لوگ کون سے ہیں. تو دراصل اس ناول نے کوشش کی ہے کہ معدنیات سے ہٹ کر انسانیات کی طرف آیا جائے. تو یہ ایک چھوٹی سی کوشش ہے. زبردست. مختصراً صفدر زیدی صاحب نے اپنے خیالوں کا اظہار کیا. اب میں کتاب پہ جو ناول ہے بنت دار، اس پہ بات کرنے کے لیے جناب سید کاشف رضا صاحب کو ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے خیالوں کا اظہار کریں. سر زیوس کا ڈاکٹر ریاض شیخ صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں آنے کا موقع دیا، اور صفدر زیدی صاحب کا شکریہ جنہوں نے یہ ناول لکھا. اس ناول کے جو تاریخی حقائق معاملات ہیں اس کے بارے میں ڈاکٹر مبارک علی بیٹھے ہیں یہاں، اور میں خود طالب علمانہ ان کی باتیں سنوں گا. ایک ادبی متن کی حیثیت سے میں اس پر بات کر سکتا ہوں کہ یہ جو ناول ہے یہ ایک قسم کا کاؤنٹر نیریٹو ہے. اب کاؤنٹر نیریٹو ادب میں اس کو کیسے تعمیر کیا جاتا ہے، اور اگر ایک تاریخی متن کی حیثیت سے اس کو تشکیل دیا جائے تو اس کا طریقہ مختلف ہوتا ہے جو کاؤنٹر نیریٹو ہوتا ہے. کاؤنٹر نیریٹو کسی بھی کلچر میں، کسی بھی ثقافت میں، کسی بھی ملک میں ایک جو رائج نیریٹو ہوتا ہے تو اس کے مقابلے میں یا اس کے متوازی طور پر بلڈ کیا جاتا ہے. تاریخ کے متن کے طور پر اس کی تعمیر ایک مختلف طرح سے ہوتی ہے. ادبی متن کے طور پر جب اس کو تعمیر کیا جاتا ہے کاؤنٹر نیریٹو کو، تو اس میں جو ادبی کاری ہے اس کی دلچسپی حقیقت سے زیادہ کاؤنٹر نیریٹو پر ہوتی ہے کہ اس میں ناول کو کیسے بنایا ہے، ناول کو کیسے تشکیل دیا ہے. تو میری دلچسپی اسی تک محدود رہے گی. جو اس کے تاریخی حقائق ہیں اس کے بارے میں بات کرنے کا حق جو ہے اور استحقاق جو ہے وہ ڈاکٹر مبارک علی صاحب کو ہے. تو اس میں ایک بڑی کامیابی سے وہ کاؤنٹر نیریٹو ایک بلڈ کیا گیا ہے. اور کاؤنٹر نیریٹو کو یا جس بھی ادبی ادبی متن کو تشکیل دیتے ہوئے اس کے کوئی سیاسی محرکات ہوں تو اس میں ایک چیز جو کامیابی کا پیمانہ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو مصنف ہے اس نے جو ادبی معیارات ہیں اس پر سمجھوتا تو نہیں کیا، یعنی کہ اس کے جو خیالات ہیں اس کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے وہ اس نے راست انداز میں تو نہیں پیش کیا. کیا اس کو اس نے ویسے پیش تو نہیں کیا جیسے تاریخ کے کاؤنٹر نیریٹو کو پیش کرتے ہیں، جیسے مبارک علی صاحب اپنی کتابوں میں پیش کرتے ہیں. اور اگر ادبی متن میں کاؤنٹر نیریٹو کو تاریخ کے انداز میں پیش کیا جائے تو وہ ادبی متن کی ناکامی ہوتی ہے. اس میں ایسا نہیں کیا گیا جو اس ناول کی کامیابی ہے. اور اس میں جو کردار ہیں، جو دو مرکزی کردار ہیں، وہ ایک ادبی متن کے طور پر وہ بڑے بھرپور طریقے سے ان کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، ان کی پیش رفت ہم دیکھتے ہیں کہ محمد بن قاسم جو ہے ایک نوجوان ہے 13 سال کا، اور وہ ایک امپیریلسٹ طاقت کے ساتھ شامل ہے، اور اس کے علاوہ اس کے ذہن میں کوئی نیریٹو ہے نہیں. اس کو بس اپنے قبیلے کا افتخار چاہیے، اپنے جو اس کے ساتھ جو لوگ آئے ہیں وہاں سے اس کو سندھ پر حملہ کرنے کے لیے ان کی فضا درکار ہے اس کو، اور یہی ایک ہی نیریٹو ہے اس کے ذہن میں. کیسے آہستہ آہستہ اس کے سامنے ایک اور دوسرا پوائنٹ آف ویو آتا ہے، ایک اور دھرتی کا پوائنٹ آف ویو آتا ہے، اس دھرتی واسیوں کا پوائنٹ آف ویو آتا ہے، اس دھرتی کی ایک بیٹی کا پوائنٹ آف ویو آتا ہے. تو وہ کیسے آہستہ آہستہ تبدیل ہوتا ہے. تو ایک کردار کا منقلب ہو جانا، ایک ناول میں پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی یا پوائنٹ زی تک جانا منقلب ہوتے ہوتے، یہ ایک ناول کی کامیابی ہوتی ہے. پھر دوسرا، اور جو اس میں محمد بن قاسم کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا کردار منقلب ہو رہا ہے. دوسرا جو اس میں راج کماری جو ہے بنت داہر کا کردار ہے، تو اس کے اندر تبدیل ہونے کی بھی طاقت ہے کیونکہ وہ مختلف جو پوائنٹس آف ویو ہیں اور مختلف جو نیریٹیوز ہیں ان سے ویسے بھی دلچسپی رکھتی ہے. بہت سے مذاہب جو سندھ میں پہلے سے موجود ہیں،
जैनिज़्म है, महावीर का बुद्ध मज़हब है, सनातन धर्म है, उससे पहले से दिलचस्पी है, बल्कि उसको इस्लाम से और अरबी ज़बान से और जो ईरानी या कदीम फ़ारसी ज़बान थी उससे भी उसको दिलचस्पी है, उसे बोलनी भी आती है। तो उसके अंदर पहले से एक लचक मौजूद है उस किरदार के अंदर, और वो ख़ुद भी मुनक़लिब होती है और वो एक जो मरकज़ी किरदार है उसको भी तब्दील करती है। तो इस कामयाब मतन के तौर पर ये हमारे सामने आता है। दूसरे इसमें कि इन किरदारों की डिपिक्शन कैसी है, और भी इसमें किरदार हैं कुछ, वो जैसे कि उन्होंने बताया नसीम हिजाज़ी के नावलों का भी ये काउंटर नैरेटिव है कि जिन किरदारों को हमारे यहाँ मुक़द्दस बना दिया गया, हालांकि मुक़द्दस किरदार सिर्फ वो किरदार होने चाहिए जो मज़हबी किरदार हैं, जैसे पैगम्बर इस्लाम है या जिनका ताल्लुक़ मज़हब से है, उनकी तो ताज़ीम की जानी चाहिए। इस वजह से भी, चाहे और किसी वजह से भी ना हो, चाहे आप उनको मानते हो या ना मानते हो, इस वजह से ताज़ीम करनी चाहिए कि वो एक दूसरे मज़हब के मानने वालों के लिए काबिल ताज़ीम है। लेकिन हमने हम एक और नैरेटिव के चक्कर में हमने उन लोगों की भी ताज़ीम शुरू कर दी जो यहाँ पर इम्पीरियलिस्ट बन के आए थे और जिनसे कोई तकद्दुस वाबस्ता नहीं होना चाहिए था, जो कोई मजहबी शख्सियात नहीं थी, जैसे बनु उमय्या थे या मोहम्मद बिन कासिम और उसकी अफवाज थी, उनके साथ भी हमने तकद्दुस को वाबस्ता कर दिया। और अक्सर जगह मैंने रहमतुल्लाह अलैह भी उसके नाम के ऊपर लिखा देखा है, मोहम्मद बिन कासिम के ऊपर भी, हालांकि मजहबी शख्सियत नहीं था, उसके ऊपर ऐसा करना मुनासिब नहीं है। लेकिन जब एक नैरेटिव पुख्ता हो जाता है तो उस जो अगली नस्लें हैं वो उसको और फिर पुख्ता तर करती भी जाती हैं और होता भी जाता है। जैसे कि इसमें एक इम्पीरियलिस्ट स्ट्रेटजी के तौर पर हज्जाज जो है वो उनको ये कहता है कि, और ये बनु उमय्या की एक इम्पीरियलिस्ट पॉलिसी भी थी कि जो भी जिस भी इलाके पर कब्ज़ा किया जाए वहाँ के लोगों को मुसलमान भी कर दिया जाए, ताकि वो उनके अंदर जो बगावत का जज्बा बिल्कुल पनप ही ना सके। क्यों अगर उनको मुसलमान कर दिया जाएगा तो उनकी अगली नस्ल और फिर उनकी अगली नस्ल को ये भूल ही जाएगा कि उनके परदादा जो है उनको ज़बरदस्ती मुसलमान किया गया था। तो वो फिर उसी नैरेटिव के साथ हमआहंग हो जाएंगे जो एक काबिज़ कौम का नैरेटिव था। तो इसमें उस तकद्दुस को भी जो कि गैर मजहबी शख्सियात से वाबस्ता कर दिया गया है उसको भी काउंटर किया गया है। और इसमें जैसे बहुत सी चीज़ें हैं जिनको हम अब वी टेक देम फॉर ग्रांटेड, जैसे कि हम इम्पीरियलिज्म के ख़िलाफ़ एक काउंटर नैरेटिव खड़ा करने की कोशिश करते हैं अंग्रेज़ों के दौर के बाद, लेकिन हमें ये समझने में दिक्कत होती है, इसकी तफहीम में दिक्कत होती है कि उससे पहले भी जो ताकतें आई वो भी इम्पीरियलिस्ट थी और उनका मकसद कोई इंसानों की फलाह नहीं था, बल्कि उनका मकसद अपने दीन का फ़रोग़ भी शायद नहीं था। लेकिन उनके साथ हमने जैसे कि मैंने कहा तकद्दुस वाबस्ता कर दिया, और चूँकि यहाँ के लोग जो हैं उनकी अक्सरियत मुसलमान हो गई तो उन्हें फिर ये नहीं याद रहा कि उनकी जो पिछली नस्लें थीं उनको वो किस तरीके से मुसलमान हुई थी। हमें तो ये नैरेटिव भी पढ़ाया जाता है कि सूफिया ने मुसलमान किया, लेकिन जो तसव्वुफ़ के सूफ़ी हैं उनका जो गलबा है वो तो मुग़लों के बाद या उसके लगभग हुआ तकरीबन 500-600 बरसों में। उससे पहले तो यहाँ पर सिर्फ ऐसे लोग आते थे कि जो यहाँ लूट मार करते थे और वापस भी चले जाया करते थे। मोहम्मद बिन कासिम तो जहाँ रहा वो उनकी जो इम्पीरियलिस्ट पॉलिसी थी बनु उमय्या की वो उससे मुख्तलिफ थी। वो एक इलाके पर कब्ज़ा करके उसको मुनक़लिब कर देते थे और उसको अपने इम्पीरियलिस्ट टूल के तौर पर इस्तेमाल करते थे, और वो टूल उन्हें आगे मज़ीद फतूहात में उनके कारआमद होता था। जैसे मकरान पे पहले कब्ज़ा किया खुलफा के दौर में, और फिर उसको यूटिलाइज़ करके सिंध पे कब्ज़ा किया, और उसके बाद आगे भी कब्ज़ा करने का प्रोग्राम था, लेकिन वो बनु उमय्या फिर कमज़ोर हो गए और वलीद बिन अब्दुल मलिक जो है जो फतूहात पर ज़्यादा यकीन रखता था उसकी वफ़ात हो गई, तो ये फिर ये जो इनकी सिलसिला यहीं पर रुक गया। तो 2-3 और चीज़ें जैसे कि मैंने बताया कि इसमें किरदारों की जो पेशरफ्त है, जो किरदार जो मुनक़लिब होते हैं, वो एक बड़ा अदबी मतन है। इसमें एक और चीज़ जो इसमें बड़ी नुमायाँ है, और हो सकता है सिंध में किसी सिंधी अदीब ने उसकी तरफ तवज्जो की हो, शायद अली बाबा ने की मंजू दड़ों में, कि जो सिंध का
اوریجنل کلچر تھا جو سندھ کا آرگینک سویلائزیشن تھی اس کو کریدا جائے اور اس کو اپہولڈ کیا جائے. میرا سندھی ادب کا مطالعہ تو نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے علی بابا نے منجا داڑو جو ان کا ناول اس میں کیا ہے، اور اس ناول میں ہمیں بھرپور طریقے سے سندھ کی نمائندگی ملتی ہے کہ عربوں کی فتح سے پہلے سندھ کیسا تھا، اس کا کلچر کیسا تھا، اس کے مذاہب کیا تھے، اس میں رواداری کی کیا صورتحال تھی. ایک اور کام جو انہوں نے کیا ہے کہ اگر یہ صرف کاؤنٹر نیریٹو ہی دیتے تو جن شخصیات سے تقدس وابستہ تھا تو وہ بڑی گڑبڑ ہو سکتی تھی. جو لوگ ان کو مقدس سمجھتے ہیں امپیریلسٹ طاقتوں کو، تو ان کے جذبات مجروح ہو سکتے تھے. لیکن انہوں نے کامیابی سے ایک پیرلل ریلیجس نیریٹو بھی کھڑا کیا. جو راجہ ظاہر تھا وہ یہاں بنو امیہ کے جو باقی تھے ان کو پناہ دیتا تھا، جس میں سادات بھی شامل تھے، اور جس میں ان کا ایک سردار محمد بن علافی جو ہے وہ سپہ سالار بھی تھا ان کا. تو ورنہ جو ہے ایک ہی نیریٹو تھا کہ یہاں کوئی خواتین پر ظلم کیا جا رہا تھا، اس کی وجہ سے حملہ کیا گیا. تو یہ جو پیرلل ایک نیریٹو کیا، اس کی وجہ سے میرا خیال ہے ایک ادبی متن کے طور پر اس کی کافی بچت ہو گئی. تو یہ بھی بڑا تھا. اس کی جو تاریخی درستی ہے اس کے بارے میں دوسرے احباب زیادہ گفتگو کر سکیں گے. پھر اس میں جو اس کا کردار ہے راج کماری کا، وہ بہت سی چیزیں سکھاتی ہے محمد بن قاسم کو. اس میں سے دو چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو جو یہاں کے مروجہ مذاہب ہیں، جو ہند کے مذاہب ہیں، ان کے بارے میں بڑا یعنی انفورس کر کے نہیں بتاتی، بلکہ بڑی دلداری سے جو ایک عورت کا خاصہ ہوتی ہے، ہند کی عورت کا، ہند سندھ کی عورت کا جو خاصہ ہوتی ہے، اس کے ساتھ اس نے یہاں کے مذاہب کے بارے میں بتایا. محمد بن قاسم کو ایک ایسے مذہب کے ماننے والے کو بتایا کہ جو چارے مذہب تھا، اس کو بتایا کہ ہمارے یہاں کے جو مذاہب ہیں اس میں جو بھگوان ہے اس کا کیا درجہ ہے، کہ وہ کوئی انفورسر نہیں ہے جیسے کہ مسلمانوں کا خدا ہے. اس کے بجائے وہ اس کی ری انکارنیشنز ہیں جو ہندوؤں کے بھگوان کی، یا ہندو سے میرا مطلب ہے کہ یہاں کے رہنے والے جو ہیں ان کے مذاہب کی، تو ان کی جو انکارنیشنز ہیں، ان کے جو بھگوان ہیں جیسے وشنو ہے، کرشن ہے، ان کی حرکات و سکنات اور ان کے جو رویے ہیں وہ بالکل انسانوں کی طرح کے ہیں. انسانوں کی طرح وہ جیسے گوپیوں کے پیچھے بھاگتے ہیں کرشن، اس طرح کے ان کے رویے بڑے انسانی ہیں ان کے رویے. تو ان کا جو مذہب ہے وہ بھی دھرتی سے اسی طرح. دوسرا وہ جو یہاں جو تولید کے مت ہیں، جو کہ دنیا کے دیگر حصوں میں بھی رواج پائے، جن کا ذکر وہ دا گولڈن بو میں آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا کہ تولید کی جو مت تھی اس کی پوجا کی جاتی تھی، یا تولید اور تخلیق کے جو صلاحیتیں ہوتی تھیں، اور جو تولید اور تخلیق کا جو فنامنا ہوتا تھا اس کی پوجا کی جاتی تھی. ہند میں بھی کی جاتی تھی، اور ہند کے مذاہب اسی سے کیسے پھوٹے بھی تھے، اور اس سے انہوں نے کیسے وہ مدد بھی حاصل کی تھی. تو ان میں عورت کا کردار اور مرد کا کردار اس میں بڑا اہم ہے، اور اس میں جو جن مظاہر کی پوجا سندھ میں اور ہند میں کی جاتی ہے اس کے فلسفیانہ پس منظر سے بھی آگاہ کرتی ہے. تو محمد بن قاسم جو منقلب ہوتا ہے اس میں یہ اہم کردار ادا کرتا ہے کر کے یہ چیز. اس کے علاوہ یہ پھر ایک اینٹی امپیریلسٹ نیریٹو تو ہے ہی، اور اس کی بھی بڑی ضرورت تھی. اور دو چیزیں جس کے بارے میں مزید یہاں کے جو احباب بیٹھے ہیں وہ شاید مجھ سے زیادہ بہتر بتا سکیں. ایک تو یہ کہ اس میں جو تاریخی حقائق ہیں یا تاریخی جو بیانات ہیں ان میں کس حد تک صداقت ہے. اتنی تو ہے، ظاہر ہے میں نے جو اسلامی ہسٹری پڑھی ہے کہ حجاج نے ان کو بھیجا، پھر محمد بن قاسم کو واپس بلا لیا گیا، حجاج کا زوال ہوا، اور پھر کیسے یہ چیپٹر جو ہے وہ جس کو کنٹینیو ہونا تھا آگے، جس فتوحات میں جس میں پیش رفت ہونی تھی وہ سٹال ہو گیا، رک گیا. لیکن باقی جو ہیں معاملات کہ کوئی راج کماری تھی وغیرہ یا اور جو چیزیں اس ناول میں بیان کی ہیں، جو تاریخی چیزیں ہیں ان کی تصدیق یا تردید، ان کے بارے میں ڈاکٹر مبارک صاحب بتا سکیں گے. دوسری یہ کہ جو سندھ کے کلچر کے بارے میں اس میں چیزیں، سندھ کی تہذیب کے بارے میں
وہ ناول میں تو بڑی اچھی طرح سموئی گئی ہیں، لیکن اس کے بارے میں کیا اس سے پہلے سندھی فکشن میں ایسی کوئی نیریٹو ملتا ہے یا نہیں ملتا، وہ یہ آپ بتا سکیں گے. ایک اور چیز ہے کہ اس میں جو ڈائلاگ ہے وہ بہت زیادہ ہے، نیریٹو کے بجائے ڈائلاگ زیادہ ہے. اس ڈائلاگ میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو عرب جیسے گفتگو کرتے تھے، ہم جو تراجم میں پڑھتے ہیں تو کہ وہ فخر و مباحات سے مملو ان کا ہوتی تھی گفتگو، ایون نثر میں بھی. اور دوسرا کہ وہ امثال بہت زیادہ دیتے تھے، تو وہ اس میں ملتا ہے. راج کماری کا جو ہے مکالمہ، اس میں ہندی سے انہوں نے زیادہ مدد لی ہے. اب میں اس کا سندھی ترجمہ بھی اشتیاق سے دیکھنا چاہوں گا کہ جب وہ سندھی ترجمے میں وہ مکالمے ڈھلے ہیں تو وہ جو ہندی آمیز مکالمے ہیں کیا وہ سندھی آمیز مکالمے بن کے وہ کیسے نظر آتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ شاید وہ اگر صفدر زرعی صاحب کو سندھی سے زیادہ آگاہی ہوتی تو شاید وہ جو ہندی آمیز مکالمے ہیں ان کی بجائے سندھی آمیز مکالمے ہوتے تو پھر اس میں اور اس دھرتی کا رنگ اور بھی گہرا ہوتا. لیکن بنیادی طور پر یہ جو متن ہے ایک کاؤنٹر نیریٹو کے طور پر اور ایک پیرلل ریلیجیس متن بھی اس میں کھڑا کیا گیا ہے، اور اس میں جیسے کردار منقلب ہوتے ہیں اس لحاظ سے بہت کامیاب ہے فکشن ہے. اور سندھ میں اس کی زیادہ پذیرائی ہوئی اور یہ خوشائند بھی ہے، اور اس کے علاوہ کہیں ہو نہیں سکتی تھی کیونکہ سندھ ہی ایسا ہے جو کہ تقسیم ہند ہوئی اس کے بعد جو انٹیکٹ اینٹیٹیز اس پاکستان کے حصے میں آئی ہیں وہ میرا خیال ہے صرف دو ہیں، بلوچستان اور سندھ. اور یہاں پر اپنی تہذیب کا، اپنے کلچر کا، اپنی زبان کا شعور بھی ان دو صوبوں میں زیادہ پایا جاتا ہے. جو دوسرے ہمیں دو صوبے ملے ہیں وہ اپنی تہذیبی شناخت، اپنی ثقافتی شناخت کو انٹیکٹ نہیں رکھ پائے. ایک تو دونوں تقسیم ہو گئے اس وجہ سے بھی، اور دوسرے وہ جو سرکاری نیریٹو ہے وہ وہاں زیادہ پھلا پھولا ہے تو وہاں زیادہ اس کی پذیرائی ہو بھی نہیں سکتی تھی. تو یہ، اور اگر وہ صفدر زرعی صاحب پنجاب سے متعلق ایسی کوئی کہانی لکھتے تو ہو سکتا ہے وہاں کوئی طوفان زیادہ کھڑا ہو چکا ہوتا. تو یہ بہت خوشائند بات ہے کہ ایک ایسا کاؤنٹر نیریٹو ادبی متن کے طور پر ہمارے سامنے آیا ہے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ کاشف صاحب. اس پروگرام میں آگے بڑھنے سے پہلے میں میڈم پریزیڈنٹ شہناز وزیر علی کو ویلکم کرتا ہوں ایز آن بہاف آف سندھ ابیاس اکیڈمی سوشل سائنس ڈپارٹمنٹ. میڈم ویلکم، تھینک یو فار یور ٹائم. جیسا کہ یہ پروگرام شروع ہونے سے پہلے بھی ہم نے یہ بتایا تھا کہ دس از این اوپن ڈسکشن، تو ظاہر ہے اس میں آپ سے سوالات بھی ہوں گے، پھر اس کے جوابات بھی ہوں گے، اس پر بھی آتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں جانا چاہوں گا ڈاکٹر مبارک علی کے پاس جو ہمارے ساتھ لاہور سے جڑے ہوئے ہیں. پلیز سر، اگر میری آواز آپ کو آ رہی ہے سر؟ جی جی بالکل آ رہی ہے. تو پلیز اب آپ اپنے خیالوں کا اظہار کریں اباؤٹ دس ناول بنت داہر. چلیے، بہت شکریہ. ابھی ہمارے دوست نے جو تجزیہ کیا ہے بہت اچھا تجزیہ کیا ہے ناول کا. یہ ناول جو کہ تاریخی پس منظر میں لکھا گیا ہے، اس لیے میں چاہوں گا کہ ذرا سندھ کی تاریخ کا بھی جائزہ لے لیا جائے تاکہ اس کی مدد سے ہم اس ناول کو اور زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکیں. ایک مؤرخ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کسی تاریخی ناول کے بارے میں بولنا اور اس پہ تجزیہ کرنا، کیونکہ مؤرخ جب تاریخ کے بارے میں لکھتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کو واقعات کے بارے میں جب تک کوئی ثبوت نہ ہو وہ واقعات کو پیش نہیں کرتا، یا جب تک شخصیات کے بارے میں بھی اس کے پاس کوئی ثبوت نہ ہو وہ شخصیات کا کوئی کردار جو ہے وہ نہیں بناتا. تو بڑا اس کی مجبوریاں ہوتی ہیں، اور ان مجبوریوں کی وجہ سے مؤرخ جو ہے وہ ایک محدود دائرے کے اندر رہتا ہے. اس کے مقابلے میں ناول نگار کو یہ سہولت ہوتی ہے کہ اگرچہ وہ تاریخی ناول لکھ رہا ہے لیکن تاریخی کردار کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھال دے، اور جو بھی اس کے نظریات ہیں ان نظریات کے اندر ان کردار کو پیش کر سکے. تو بعض اوقات وہ کردار جو ناول نگار پیش کرتا ہے وہ تاریخ سے نکل جاتے ہیں، اور تاریخ میں نہیں رہتے ہیں بلکہ ان میں رومانس جو ہے وہ آ جاتا ہے. یہ فرق ہے مؤرخ کے بیان کے درمیان
اور ناول نگار کے درمیان. اچھا میں اب میں تھوڑا بہت ذکر کرنا چاہوں گا کہ سندھی تاریخ جو ہے بس ہونا شروع ہوئی ہے یعنی چچ نامے کے ترجمے کے بعد. چچ نامہ یا فتح نامہ جو کہ اصل مسودہ جو ہے وہ تو ملا نہیں ہے، یہ اس کا ترجمہ ہے اور مترجم نے ترجمہ کرتے وقت اپنے طور پہ اس میں بہت سی قصے کہانیاں شامل کر کے اس کو تاریخ سے زیادہ ایک یعنی کہانی جو ہے وہ بنا دیا ہے. اور میرے خیال سے اس کی وجہ سے جن لوگوں نے بھی سندھ کی تاریخ بھی لکھی ہے جیسے عبدالحلیم شرر ہیں یا ابو ظفر ندوی ہیں، انہوں نے چچ نامے پہ بھروسہ کر کے انہوں نے بھی ان تمام غلطیوں کو دہرایا ہے جو چچ نامے یا فتح نامے میں ہیں. اب میں تھوڑا سا آپ کو اشارہ کروں گا کہ کہا ہی جاتا ہے کہ یہ حملہ اس لیے کیا گیا تھا کہ سری لنکا سے کچھ یعنی تاجروں کے جن کے وفات ہو چکی تھی ان کے اہل و عیال سندھ واپس جا رہے تھے اور دیوبند کے مقام پہ بحری قزاقوں نے ان کو قیدی بنا دیا. اچھا بحری قزاقوں نے قیدی بنایا، راجہ ظاہر کا اس کے اندر تو کوئی ہاتھ نہیں تھا کیونکہ بحری قزاق اپنی جگہ خود آزاد تھے، یعنی راجہ ظاہر کے وہ کوئی حامی نہیں تھے کہ راجہ ظاہر کے کہنے سے انہوں نے قیدی بنایا ہو انہیں. بہرحال ایک یہ کہانی پھر وہ عورت کی کہانی، یہ سارا قصہ جو ہے وہ بات کی پیداوار ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. اسی طریقے سے جو وہ دوسری باتیں ہیں مثلاً یہ جو کہا جاتا ہے کہ راجہ ظاہر نے اپنی سگی بہن سے شادی کر لی تھی، اس میں بھی کوئی صداقت نہیں ہے، یہ بھی بات کی کہانی ہے، بعد میں بنائی گئی ہے. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ علافی نے جو امیہ سلطنت کا یا خلافت کا باقی تھا اس نے سندھ میں پناہ دی تھی، اس کا بھی کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ایسا کوئی سردار تھا جو سندھ میں آیا تھا اور سندھ میں اس کو پناہ دی گئی تھی. یہ بھی بات کی کہانی ہے، اس قسم کا کوئی واقعہ جو ہے وہ نہیں ہوا تھا. اور سندھ تو چچ نامے میں بہت سی باتیں جو ہیں مطلب کہ وہ کہانی یا افواہوں کے طور پہ انہوں نے شامل کر دی ہیں، اس کو رومانس بنانے کے لیے یا رنگین بنانے کے لیے. اور پھر یہ بات جو آگے چچ نامے میں یا فتح نامے میں آتی ہے کہ جب دیوبند کا محاصرہ ہو رہا تھا تو ایک برہمن کہتا ہے کہ ہماری پرانی کتابوں میں لکھا تھا کہ آپ حملہ آور ہوں گے اور ہمیں اس ظلم و ستم سے بچائیں گے. اچھا یہ باتیں تاریخ میں کئی حملہ آوروں کے بارے میں مطلب کہ کہی گئی ہے. سندھ میں بھی مطلب کہ یہ بات کہی گئی ہے کہ عرب آ کے یہاں کے سندھ کے لوگوں کو برہمنوں کے ظلم و ستم سے بچائیں گے. اور پھر وہ یہ بھی کہتا ہے کہ دیوبند کے مندر پر جو جھنڈا لہرا رہا ہے یہ جب تک لہراتا رہے گا یہ سنگل نہیں کریں گے. تو اس لیے محمد بن قاسم حکم دیتا ہے کہ اس پہ منجنیق سے حملہ کیا جائے اور جھنڈا گرا دیا جاتا ہے اور وہ سرنڈر ہو جاتا ہے. یہ بھی کہانی ہے، اس کا بھی کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی اس میں بھی صداقت نہیں ہے. تو اگر آپ دیکھیں یہ حملہ آور یا صداقت جس کو ہم کہیں چچ نامے کی، یہ عربوں کے نقطۂ نظر کو ظاہر کرتا ہے. اس کے اندر کوئی سندھی نقطۂ نظر جو ہے وہ شامل نہیں ہے. اور فاتحین جو ہے اپنے نقطۂ نظر کو ثابت کر کے خود کو سچا سمجھتے ہیں اور جو شکست کھا جاتا ہے وہ ہمیشہ ان کے نزدیک جو ہے وہ یعنی ایک لحاظ سے کمتر ہوتا ہے، جھوٹا ہوتا ہے. تو یہ چچ نامے کی یا بنیاد پر جو بھی تاریخ لکھی گئی ہے، چاہے وہ ابو ظفر ندوی کی تاریخ ہو بلکہ جو بلازری کی بھی تاریخ ہے فتوح البلدان، وہ بہت یعنی کم تاریخ ہے، اس میں زیادہ مواد نہیں ہے. لیکن باقی آنے والوں نے آنکھیں بند کر کے بغیر کسی تنقید کے اس چچ نامے کے بیان کو لے کر سندھ کی مفت تاریخ جو ہے وہ پیش کی ہے. ایک دوسری بات میں کہنا چاہوں گا جو میں نے ڈسکس کی، ہمارے دوست ڈاکٹر کھٹاؤ گل شاید یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میں نے کھٹاؤ گل سے پوچھا
کہ یہ نگر پالکر اور تھرپارکر میں جو مندر ہیں یہ کس دور کی ہیں. تو ایک تو انہوں نے یہ بتایا کہ یہ بدھ مذہب کے مندر نہیں ہے بلکہ جین مت کے مندر ہیں، اور ان کے بارے میں ان کا تو خیال یہ ہے کہ شاید یہ 13ویں صدی کے ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ یہ اس سے پرانی ہے، کیونکہ موریہ خاندان میں چندرگپت موریہ جو تھے وہ خود انہوں نے جین مت اختیار کر لیا تھا، اور اس میں ہو سکتا ہے ان کے زمانے میں یہاں پر جین مت کے تاجر آئے ہوں، ان کی آبادیاں ہوں اور انہوں نے مندر بنائے ہوں جو نگر پالکر میں اس وقت کھنڈرات کی صورت میں ہے. کیونکہ یہاں پر کوئی آثار قدیمہ کی جانب سے ریسرچ نہیں ہوئی، اس لیے ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ کتنے پرانے ہیں اور ان کی کیا حقیقت ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ پورا علاقہ جو ہے تھرپارکر کا نگر پالکر کا، اس پر سندھ عربوں کے حملے کا کوئی اثر نہیں ہوا. عربوں کا حملہ جو ہے وہاں کو یا بیربل آباد یا ملتان یہ علاقہ ہے جہاں پر کہ حملہ آور آئے، عرب حملہ آئے، ان کا اثر جو ہے ان علاقوں پر ہوا ہے، اس سے آگے نہیں ہوا. تو اس لیے مطلب کہ اس علاقے تک ہی دیکھنا چاہیے. اور ایک بات اور جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ علاقہ جو عربوں نے فتح کیا ہے اس میں جین مت کے ہمیں کوئی آثار جو ہے وہ نہیں ملتے ہیں، نہ ہی ہمیں کوئی ایرانیوں کے آثار یہاں پر ہمیں ملتے ہیں، کوئی ثبوت نہیں ہے. لیکن اس علاقے میں ہمیں بدھ مت کے بہت آثار ملتے ہیں، اور بدھوں کی ایک بڑی تعداد اس علاقے کے اندر آباد تھی، جس کی سب سے بڑی علامت موہنجودڑو میں استوپا ہے جو بدھوں کا ہے. بلکہ ابتدا میں استوپا کو دیکھ کر بہت سے آرکیولوجسٹ کا یہ خیال تھا کہ اس کے ارد گرد جو ٹیلے ہیں اس پر شاید بدھ آبادیاں ہوں، لیکن کھدائی کے بعد یہاں موہنجودڑو دریافت ہوا. لیکن سندھ کے اندر بدھوں کی بڑی آبادیاں تھیں، بلکہ ابھی بھی انٹیریئر کے اندر ایک تو پرانے بدھسٹ خاندان موجود ہیں جن کا پتہ ہمارے دوست دری عمر نے لگایا ہے. یہ انتہائی غریب مختص لوگ ہیں اور اپنے مذہب کے بارے میں بھی نہ کچھ جانتے ہیں اور نہ ہی لوگوں کو بتاتے ہیں. لیکن پھر ہوا کیا ہے کہ جہاں جہاں بدھسٹ آبادیاں تھیں، مثلاً افغانستان میں یا وسط ایشیا میں یا سندھ میں، جب یہ مسلمانوں نے ان علاقوں کو فتح کیا ہے تو یہاں کے بدھ مذہب کے ماننے والوں کو وہ تحفظ نہیں رہا جو اس سے پہلے تھا. لہذا ان کے رہنماؤں نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ یہ علاقہ چھوڑ کر وہ تبت چلے جائیں. تو ایک بڑی ان کی تعداد جو مذہبی علماء تھے، جس کو ہم کہیں کہ ان کی اشرافیہ تھی، وہ تو تبت چلی گئی. اور تبت کا علاقہ انہوں نے اس لیے چنا کہ یہ دور دراز بھی تھا، اونچائی پر بھی تھا، اور یہ خیال تھا کہ وہاں پر کوئی حملہ آور نہیں آئے گا اور وہاں وہ سکون سے رہ سکیں گے. حالانکہ بدھ مذہب میں تبت کو کوئی مقام نہیں ہے، لیکن جب رہنما وہاں پر گئے تو وہاں پر انہوں نے مندر بھی تعمیر کیے اور وہاں انہوں نے دلائی لاما کا عہدہ جو ہے وہ بھی بنایا. لیکن جو غریب بدھسٹ یہاں رہ گئے تھے سندھ میں یا افغانستان میں یا کشمیر میں یا وسط ایشیا میں، ان کے لیے پھر کوئی چوائس نہیں تھی کہ وہ یا تو مسلمان ہو جائیں، اس کے علاوہ یا اپنے مذہب پر خاموشی سے عمل کریں. تو ہمیں پتہ نہیں کیا ہوا، ان کی آبادی کس طریقے سے پھر نئے حالات میں منتقل ہو گئی. اچھا، جہاں تک یہ تعلق ہے کہ محمد بن قاسم یا عرب یہاں پر کوئی اسلام کے لیے نہیں آئے تھے اور نہ ہی انہوں نے کوئی یہاں پر اسلام کی تبلیغ کی، کوئی ہمیں ذکر نہیں ملتا ہے. بلکہ یہاں پر جو لوگ مسلمان بھی ہوئے ہیں وہ قبیلے کا سردار اگر مسلمان ہوا، جیسے چشنامے میں ہے کہ کاکا نامی سردار جو تھا وہ مسلمان ہوا تو پورا قبیلہ مسلمان ہو گیا. یعنی یہاں پر اسلام یعنی کوئی حکومت کے زور سے نہیں پھیلا ہے، بلکہ اس لیے پھیلا ہے کہ قبائل کو تحفظ کی ضرورت تھی، اور جب عرب اقتدار میں آ گئے اور ان کو
یہ احساس ہوا کہ اب تحفظ ان کو ان سے ملے گا تو آہستہ آہستہ وہ مسلمان ہو گئے. لیکن ایک بڑی تعداد جو تھی یہاں پر ہندوؤں کی بھی رہی. پھر یہاں پر مطلب کہ عربیہ سے اور وسط ایشیا سے اور افغانستان سے مسلمان آباد کار آ کے یہاں آباد بھی ہوتے رہے. اور اس طرح سے خیر جس کو ہم کہیں خیر یعنی وہ مسلمان جو دوسرے علاقوں سے آئے تھے اور یہاں جو کنورٹ ہوئے تھے ان کے درمیان ایک فرق بھی تھا جو آج تک ہے. وہ فرق یعنی نہ صرف اپنے دور میں تھا بلکہ آج تک ہے. اچھا اب جہاں تک محمد بن قاسم کا تعلق ہے, محمد بن قاسم نہ اپنے زمانے میں اس کو کوئی ہیرو کی حیثیت حاصل کی, کیونکہ بات اصل میں یہ ہے کہ پوری امیہ کی تاریخ جو ہے یہ عباسی پیریڈ میں لکھی گئی ہے. اور جب بھی امیہ کسی بھی قوم کی یا خاندان کی تاریخ اس کے دشمن کے دور میں لکھی جائے گی تو وہ کبھی اس کے حق میں نہیں ہوگی. اس لیے امیہ کی تاریخ کو جو عباسی پیریڈ میں لکھی گئی ہے وہ ان کے حق میں نہیں ہے. اس کا اندازہ بھی ہوتا ہے کہ حجاج کے کردار کو جو عباسی پیریڈ میں پین کیا گیا ہے وہ اتنا ایسا نہیں تھا جیسا کہ ظاہر کیا گیا ہے. چونکہ اب بہت سے معتدل مورخین یہ کہتے ہیں کہ اس کے کردار نارنگانہ انداز میں پیش کیا گیا ہے. یہ ذرا اتنی حقیقت نہیں تھی. یقیناً اس نے امیہ خاندان کے تحفظ کے لیے بہت مظالم کیے, لیکن جس طریقے سے اسے پیش کیا گیا ہے ظالم کے طور پہ, تو صفا جو ہے جو عباسی خاندان کا بانی تھا وہ بھی کوئی ظلم سے کم نہ تھا. جس نے امیہ خاندان کی لاشوں کے دسترخوان بچھا کر کھانا کھایا تھا. یہ اس وقت کا عرب کلچر تھا. تو اس عرب کلچر کو آپ مطلب کہ ظالمانہ کہیں یا کچھ بھی کہیں. تو اب محمد بن قاسم کا کردار اس زمانے میں جا کے ہیرو بنا ہے. مثلا یہ ہندوستان میں خلافت تحریک جب ناکام ہوئی ہے 1924 کے اندر, ورنہ سلطنت پیریڈ میں مغل پیریڈ کے جتنے بھی تاریخی مخطوطات ہیں یا تاریخی کتابیں ہیں ان میں محمد بن قاسم کی شخصیت کسی بھی طرح سے کوئی ہیرو کی نہیں ہے, اور نہ ہی اسے کوئی مقدس بنایا گیا ہے. وہ ایک مطلب کہ ہم نعوت تھا, اس سے زیادہ کی حیثیت کوئی نہیں ہے. یہ سارا جو ہے خلافت تحریک کے بعد ہندوستان کی مسلمان کمیونٹی کو ہیروز کی بڑی سخت ضرورت تھی. اس لیے اس زمانے میں محمد بن قاسم کو بھی ہیرو بنایا گیا, اور بین الغزنوی کو بھی, اور محمد قوری کو بھی. تو یہ ہیروز کا سلسلہ جو ہے یہ جدید ہے جس کے اندر محمد بن قاسم بھی شامل ہوتا ہے. اچھا اب میں تھوڑا سا یہ کہوں گا کہ جو کلچر ہے اس کے بارے میں ہمیں چونکہ اب مواد ہمارے پاس نہیں ہے تو ہمیں پتہ نہیں کہ عربوں سے پہلے مطلب کہ جو پیش کیا گیا ہے اس ناول میں وہ کہاں تک درست ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ ہندو مت میں چونکہ تبلیغ نہیں ہے, ہندو مت کوئی انقلابی مذہب نہیں ہے کہ جو تبلیغ کے ذریعے سے لوگوں کو ہندو بنائے. لہذا یہاں پر اگر دوسرے مذاہب کے لوگ تھے بھی, جیسے بدھ مذہب کے لوگ تھے بڑی تعداد میں, تو ان کو ہندو بنانے کی کوئی کوشش نہیں ہوئی. جیسا کہ اسی ناول کا کردار ابتدا میں جو گرو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جو ہندوؤں سے دوسرے مذہب میں چلے گئے, جیسے بدھ مذہب میں چلے گئے, تو ان کو تو شدی کر کے ہندو بنایا جا سکتا ہے لیکن نئے لوگوں کو ہندو نہیں بنایا جا سکتا. یہ ہندو مت کی رواداری جو ہے یہ ان کے مذہب کے اندر مذہب سے جڑی ہوئی ہے کہ وہ کسی کو زبردستی مسلمان جو ہے وہ سارے ہندو جو ہے وہ نہیں بناتے ہیں. اچھا جہاں تک اس ناول کے کردار کے اوپر بہت اچھا مجھ سے پہلے جو مقرر تھے انہوں نے بہت اچھا بولا ہے, بہت اچھی تقریر کی ہے. اور یہ چونکہ ناول ہے اور ناول نگار کے اپنے نظریات ہیں کہ وہ کردار کو جس طرح سے چاہے تخلیق کرے ڈھالے. تو محمد بن قاسم کا کردار ہو, راجہ داہر کا ہو, حجاج کا ہو یا راج کماری کا ہو, یہ سارے کردار جو ہیں تاریخی سے زیادہ
मतलब कि नाबिल के किरदार हैं और उनके ऊपर यकीनन बहस जो है वो की जा सकती है कि ये इनका क्या असर होगा, क्या ये कोई सिंध के कल्चर की अक्कासी करेंगे या बगैर सबूत के हम ये कह सकते हैं कि ये सिंध के कल्चर की पूरी तरह इनसे अक्कासी नहीं होती है, या जैसा कहा जाता है कि हाल उस वक्त के माजी जो है वो हाल के अंदर छिपा होता है। तो सिंध किस हाल से रहा है, उस हाल के में जो सिंध को मसाइल दरपेश हैं, उन मसाइल की रोशनी में क्या उसका माजी जो तख्लीक किया गया है, क्या वो माजी जो है वो हाल से मुताबिकत रखकर सिंध को कोई रोशनी फराहम कर सकता है, उनकी कोई रहनुमाई कर सकता है या नहीं कर सकता है। मेरा ख्याल से ये मैं तारीख के मौजू पे थोड़ा जो बातें थी वो मैंने कही। अब आने वाले मुकर्रर इसमें कुछ इजाफा करेंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी। बहुत शुक्रिया आपका। शुक्रिया डॉक्टर मुबारक साहब, थैंक यू। डॉक्टर साहब, सवाल मेरा ये था कि आपने चचना पे जो क्रिटिसिज्म की कि उनके आने की वजह ये भी गलत थी, ये भी गलत थी, ये भी गलत थी, आप हमें आज इस फोरम पे थोड़ा इनलाइटन करेंगे कि उनके आने की फिर वजह क्या थी? अच्छा, ये आपने अच्छा सवाल किया। उनके आने की वजह मेरी जो किताब है रिपोर्ट की वजह से उसमें मैंने बयान की है। वजह उसकी जो थी वो ये थी कि खलीज के या गल्फ के जो अरब ताजिर थे उनको तिजारत करना थी। तिजारत के लिए उन्हें मतलब कि एक सेफ रास्ता को चाहिए था कि वो श्रीलंका से होते हुए चीन जाएं। चाहे ये अरब ताजिर थे कि जिनका मफाद था कि इस इलाके पे कब्जा हो ताकि ये उनको सेफ जगह मिल जाए और वो चीन तक सफर करके अपनी तिजारत को फरोग दे सकें। एक तो हमले की वजह जो थी, और दूसरा आप जानते हैं कि जब भी हमला किया जाता है उस हमले की एक वजह जो है वो माल गनीमत भी होता है, लूट मार भी होती है। और ये वो लूट मार थी कि अब ये तो यानी हवाला देना पड़ता है, लेकिन चश्नामे का ही हवाला है कि जब मोहम्मद कासिम ने मुल्तान का बंदर फतह किया, उसे वहाँ बहुत दौलत उसके हाथ आई, तो उसने हज्जाज पे खत लिखा कि ये दौलत वो है कि आपने सिंध की मुहिम पे जो भी खर्चा किया था ये खर्चा उससे निकल आएगा और राजा दाहिर कसर जो है वो मुनाफे में है। तो एक तो अरब ताजिरों का के मफादात थे और दूसरा माल गनीमत की ज़रूरत थी, चूँकि उमैयद इंपीरियलिज्म जो है उस वक्त वो वस्त एशिया में भी था, स्पेन में भी था और वो सिंध में भी आया। डॉक्टर साहब, मैं इसहाक सुमरो मेरा नाम है। मैं सवाल तो इस पूरी सूरत हाल के हवाले से सवाल कर रहा हूँ कि मोहम्मद बिन कासिम के बाद जो 300 साढ़े 300 और उसके बाद समा और सुमरो डायनेस्टी जो थी, क्या वो हिंदू थे या मुसलमान हो चुके थे? क्या आप की राय क्या है? थैंक यू। देखिए, समा और सुमरो जो है ये दोनों मतलब के राजपूत कबाइल थे, तो इनके बारे में हमें ज़्यादा इत्तला तो नहीं मिलती, लेकिन ख्याल ये है कि शायद ये मुसलमान हो चुके थे। लेकिन फिर जो तब्दीली आई है हुकूमत खान के ज़माने में मतलब कि आई है, जो बुनियादी तब्दीली सिंध के करैक्टर के अंदर आई है कि फिर सिंध का मतलब कि रिश्ता जो है वो अफगानिस्तान और वस्त एशिया से हुआ। यहाँ पर मैं एक बात और आपसे बोलना चाहूँगा कि सिंध की फतह को जदीद पीरियड में, यानी जब जैसे मैंने कहा 1924 में जब बरसगीर की तारीख में यानी फ़िरका वाराना जज्बात आए हैं, तो उस वक्त मतलब कि सिंध को बड़ी अहमियत दी गई है और सिंध को बाबुल इस्लाम का नाम दिया गया है। और बाबुल इस्लाम कहकर मतलब कि सिंध के रास्ते से इस्लाम को यानी अरब पहुंचा दिया गया है और हिंदुस्तान से बिल्कुल ताल्लुक़ ख़त्म कर दिया गया कि हिंदुस्तान का या सिंध का जो भी पुराना ताल्लुक़ कदीम सिंध या अहद वस्ता का सिंध, और उससे बिल्कुल रिश्ता तोड़ के पूरा रिश्ता जो है वो फिर
मतलब कि अरब से कर दिया गया, मुस्लिम को बराह रास्ता मतलब कि इस्लाम जो है वो अरब पहुंचाया गया है। तो सिंध की बहैसियत बाबुल इस्लाम की भी जो अहमियत हुई है वो भी जदीद दौर की है ये, और वो भी सियासी मकासद की कीमत की गई है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। क्योंकि दरअसल मतलब कि अगर देखा जाए तो पहले आने वाले मुसलमान जो थे वो साउथ इंडिया में आए थे, और वो भी मतलब कि अरब ताजिर थे जो साउथ इंडिया में आए थे, और उनकी नस्लें मोपलास के नाम से आज भी वहाँ पर मौजूद हैं। सिंध में जो आए हैं ये फातिहीन आए हैं, वैसे ताजिर के नहीं आए हैं, और ये माने गनीमत की तलाश में और ताजिरों के वफादात पूरा करने के लिए आए हैं। शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू। अब हम चलेंगे मिस्टर जहांगीर डायरी के पास जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं नवाब शाह से। सबसे पहले तो सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम जहांगीर है, मेरा ताल्लुक नवाब शाह से है। तो जदी साहब का मॉडल मैंने पढ़ा हुआ है, हमारा बहुत इस पे जो है हमारी डिस्कशन भी चलती रही, जदी साहब को पता भी होगा इस हवाले से ना। तो मैं सिर्फ ये डॉक्टर मुबारक साहब से मैं क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि हमने देखा है कि इब्ने खल्दून से लेकर और जन्नतुल सिंध में हम देखेंगे, और उसके अलावा तबकातुल कबीर में देखेंगे, और बहुत सारी तहजीब बहुत सारी किताब है, उनमें से पता चलता है कि मोहम्मद बिन कासिम जो एक बहुत ही जो लड़ाकू किस्म का, एक वैशी किस्म का बंदा था। उसने तो एक मरतबा एक जो बहुत ही मशहूर जो असाब थे हज़रत अली के जो खास जो थे अतिया बिन सैद, उसकी तो जातिल यूसुफ के कहने पर उसकी दाढ़ी मुंडवाई थी, उसको 400 कोड़े लगवाए थे। तो उसको हम कैसे अपनी यानी अगर हम तारीखी पसमंद में एक नावल लिख रहे हैं, उसको मासूम पेश करें, उसको जंग भी ना आती हो, पहला क्वेश्चन ये है। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर क्या नावल इस तरह से हो सकता है कि अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे कोई अगर आप हिस्ट्री को लेकर आ रहे हैं तो उसके जो मेन जो प्राइमरी कैरेक्टर्स होते हैं वो डायरेक्टर डेवलप कर रहे हैं बिनते दहाल में। आया कि ऐसा होता है कि जो प्राइमरी कैरेक्टर्स होते हैं वो प्योरली फिक्शनाइज होते हैं ना, लेकिन जो सपोर्टिंग कैरेक्टर होते हैं वो आपका नैरेटिव डेवलप कर रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो सफदर जैदी साहब का जो हिस्टोरिकल नॉवल में की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें जो है ना जो प्राइमरी जो मेन जो कैरेक्टर है वो नैरेटिव डेवलप कर रहे हैं। तो लिहाजा यहाँ पर तो हमें एतराज इस चीज पर, तो आप इस चीज को आप किस तरह से देखते हैं? ये मेरा सिर्फ क्वेश्चन था आपसे। देखिए, दूसरा सवाल का जवाब तो सफदर जैदी साहब ही देंगे क्योंकि वो नाविल निगार है ये, और जहाँ तक मोहम्मद बिन कासिम को ताल्लुक है वो मैं कह चुका हूँ कि इसको बाद में मतलब कि जदीद ज़माने में हीरो बनाया गया है, और तो उसके अपने ज़माने में उसकी कोई हैसियत नहीं थी, बल्कि यहाँ पर जब सल्तनत पीरियड और मुग़ल पीरियड हैं उनकी तारीखी किताबों के अंदर भी मोहम्मद बिन कासिम कोई हीरो नहीं है। सही बात। असल में नावल की जहाँ तक बात है तो नावल निगार जो होता है वो एक दुनिया तख्लीक करता है और उसका खुदाबंद होता है। तो नावल निगार की मर्ज़ी होती है वो किरदार को कैसे तख्लीक करता है। वो उसके बच्चे हैं उसने पैदा किए हैं, वो कई बरस उसको पेट में रखता है, फिर उनका जन्म होता है। लेकिन इसका मैं बैकग्राउंड बता देता हूँ कि जब मैंने नावल का थीम सोचा था तो मेरे जहन में भी आपकी तरह के ख्यालात थे कि यार एक सफ़ाक आदमी है जिसकी तलवार जो है वो चमकती हुई आई और सर काटते हुए चली गई। लेकिन जब हिस्टोरिकल पर्सपेक्ट में कुछ रिसर्च की, कैलकुलेशंस की कि 17 साल लगा तो वो सिंध में आ गया, 2 साल वो एक अप्रेंटिसशिप के तौर पे वो फारस में ज़ेर तरबियत गवर्नर रहा, तो 16 माइनस ये 2 14 हो गए। 1 साल उसने मज़ीद उसने सिपाहियों में गुजारे, तो 13 साल से वो उसका हाथ फ़ौजियों के हाथ में दे दिया गया था। तो एक आउट ऑफ सडन एक बच्चा जहन में हुआ कि जिसका बचपन छीन लिया गया था। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि नीदरलैंड में मुझे एक वॉलंटियर के तौर पे काम करने का मौका मिला। वो ऑर्गेनाइजेशन थी जो वार चिल्ड्रन को रेस्क्यू करती थी और उनको उनका इलाज कराती थी और उनको इस काबिल बनाती थी कि वो माशरे में जाके दोबारा एक्टिव किरदार अदा कर सकें। तो मेरा किरदार उस ऑर्गेनाइजेशन में इतना था कि उन चाइल्ड सोल्जर्स के साथ बाहर जाना, उनको शहर दिखाना, लेकिन हमें हिदायत ये थी कि उनके ट्रॉमे पे आपको बात नहीं करनी है, उनसे सिर्फ एक्सपर्ट बात कर सकते हैं, आप सिर्फ उन्हें घुमा फिराने और कुछ
کمیونیکیشن اسکلز سکھائے. تو وہاں سے اندازہ ہوا کہ اگر کسی بچے کو آپ 13 سال کی عمر میں کریڈٹ کالج میں گھسا دیں اور اس کو لیفٹ رائٹ کراتے رہیں, پریڈ کراتے رہیں, بندوقیں پکڑاتے رہیں, تو وہ ایک عام انسان ہی رہتا ہے. تو جب میں نے ناول کو لکھا تو وہ ایک ایسا کردار آیا کہ جو ظالم بھی تھا مگر مظلوم بھی تھا. اور یہ حقیقت ہے کہ ہر ظالم کے پیچھے ایک مظلوم بھی پوشیدہ ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ہٹلر کو اگر آپ لے لیں, اگر اسے آرٹ اکیڈمی میں داخلہ ہو جاتا اس کا, تو وہ آدھی دنیا جلنے سے بچ جاتی. اس کو ریفیوجل ہو گیا اور وہ آرٹسٹ بننے کے بجائے جلاد بن گیا. تو یہ ایک فکشنل اپروچ تھی, اور اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ لوگ سوال اٹھا سکیں, کیونکہ فکشن نگار مبلغ تو ہوتا نہیں ہے, اس کا کام تبلیغ بھی نہیں ہے, وہ تو ایک آرٹ ورک کرتا ہے اور اس پہ لوگ تنقید کر سکتے ہیں, سوال اٹھا سکتے ہیں. تو آپ کا سوال بھی ویلکم ہے. اچھا دیکھیں, میرا نام مہران میمن ہے, میں یونیورسٹی میں انگلش لٹریچر کا لیکچرر ہوں. میں ایک بات کروں گا کہ ہسٹوریکل ڈسکورس جو ہوتا ہے, ہسٹوریکل ڈسکورس میں ہم دو قسم کے ڈسکورس لیتے ہیں. ایک ڈسکورس جو کہ گورنمنٹ کا ڈسکورس ہوتا ہے, جو اسٹیٹ کا سسٹم کا ڈسکورس ہوتا ہے. ایک ڈسکورس جو اس کے اگینسٹ اسے ریزسٹ کرتا ہے. پوری دنیا میں ڈسکورسز ایسے کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ میڈیا دیکھیں پوری دنیا میں, یا وہ میڈیا ایک ڈسکورس بتاتا ہے اور یہاں سے ہمارا ڈسکورس اسے لڑ رہا ہوتا ہے. اچھا, تو بات یہ ہے کہ اب اگر ہم تاریخی حوالات لیں تو ٹی ایس ایلیٹ نے اپنے ایک مضمون میں لکھا تھا, تنقیدی مضمون میں, کہ شیکسپیئر کا جو ہیملٹ ہے وہ لائف کی فیک امیٹیشن ہے. لائف کی فیک امیٹیشن ہے شیکسپیئر کا ہیملٹ. کہ ہیملٹ کی جو کریکٹر ڈیولپمنٹ شیکسپیئر نے کی ہے اس کو ٹی ایس ایلیٹ فیک کہتا ہے. اچھا, لے مزریبل جب لکھا گیا فرانس کے اندر فرینچ ریولوشن پہ, بہت ہی کمال کا ناول ہے اور اس میں فرینچ ریولوشن کی عکاسی ہے. تو جب آپ لے مزریبل دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ فرینچ ریولوشن کس طرح سے ڈیولپ ہوا, اور اس میں دو قسم کے ڈسکورسز ہیں, ٹھیک ہے, اور ان دونوں ڈسکورسز کی وہ عکاسی کرتے ہیں. تو ہسٹوریکل نیریٹیوس میں ہم جب کوئی ہسٹوریکل کیریکٹر پہ ناول لکھتے ہیں تو ہمیں ان ڈسکورسز کو انکلوڈ کرنا چاہیے. مجھے جہاں تک باتیں سننے میں آئیں اس ناول کے حوالے سے, میں وتھ اٹموسٹ رسپیکٹ یہ بات کروں گا کہ اس ناول میں کچھ ہسٹوریکل فیکٹس ڈسٹورٹ کیے گئے ہیں, ٹھیک ہے. محمد بن قاسم کو بہت ہی معصوم پیش کرنا, یا اس کے علاوہ جو وہ ڈائلاگ ہیں جو کہ بہت ہی اوورلی ایگزاجوریٹڈ سیکسول رومانٹک ڈائلاگس ہیں, وہ تھوڑے اوبسین ہیں. اور اس قسم کی چیزیں آپ کلچرل انالیسس سے بھی لے سکتے ہیں کہ اس دھرتی کا کلچر کیا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ڈسکورس کو ڈسٹورٹ کرنے کی کوشش ہے. اور دیکھیں, کہیں مجھے یہ لگ رہا ہے ان باتوں سے, ظفر زیدی صاحب نے بھی جو اپنے ناول کو ڈسکرائب کیا, کہ پاکستانی کریکولم کا جو ڈسکورس ہمیں پڑھایا جاتا ہے 70 سال سے, یہ ناول اس سے بھی آگے نکل گیا ایک قدم, اور ہمیں اس ڈسکورس سے تو زیادہ جو ہے نا وہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو تھوڑا ہم ریفلیکٹ کریں اور دونوں ڈسکورسز کو نیریٹو میں لے آئیں تو ریڈر بھی کریٹیکل ہوگا اس حوالے سے. تھینک یو. مجھے بہت خوشی ہوئی آپ کے سوال سے. لا مزریبل میرے بھی فیوریٹ ناول میں ہیں, اور شیکسپیئر ظاہر ہے شیکسپیئر ہی ہے. ہم کون سے دو نیریٹو پہ جائیں؟ ہمارے پاس تو نیریٹو ہی ہے, دوسرا آپ لا دیجیے تو میں چلے جاتا ہوں. نہیں سر, محمد بن قاسم کے حوالے سے ہمارے پاس سندھ اس معاملے میں اس کا دامن جو ہے تاریخ سے خالی ہے. ہم سندھ اتنا مظلوم صوبہ ہے کہ ہم ہسٹری لیس پیپل ہیں. نہ تو ہمارے پاس اپنے پرانے زمانے کی ہسٹری ہے, نہ فاتحین کے زمانے کی ہسٹری ہے. ہم ہسٹری لیس نیشن. اب ایک اب آپ کی جیسے ایک منٹ روک لیجیے گا. لا مزریبل پہ آپ نے بات کی, تو آپ کبھی یورپ میں آئے میرے ساتھ, پیرس گھومیں, میں آپ کو دونوں نیریٹیوز کو باقاعدہ عجائب گھروں میں دکھا دوں گا, تو آپ چوز کر سکتے ہیں. لیکن آپ میرے ساتھ سندھ گھومیں, آپ کو کسی اہل سندھ کو یہی نہیں معلوم کہ جینزم اس دھرتی سے اس نے جنم لیا ہے. ہر دوسرا آدمی یہی کہتا ہے مہاویر سے ابتدا ہوئی ہے, جبکہ مہاویر تو 24واں پیشوا تھا. تو ہمیں تو اپنی ہسٹری کا ہی نہیں معلوم, تو ہم کس طرح سے ہم دوسرا نیریٹو لے کر آئیں گے. اور جہاں تک بات ہے رومانٹکزم کی, سندھ پر سرحد کھینچ گئی ہے.
سندھ والے اتنے مظلوم ہیں کہ ان کو وہ بھوج کو سندھ نہیں سمجھتے, وہ گجرات کو سندھ نہیں سمجھتے, وہ گجرات سے راجستھان کو سندھ نہیں سمجھتے, لیکن نعرہ لگاتے ہیں کہ کشمیر سے وہاں تک سندھ تک بھاگا تھا. تو پھر اس کے کلچر کو بھی آپ اڈاپٹ کریں نا. جائیں آپ الورا کے کیوز میں جائیں, کھجراہو کے کیو میں جائیں, آپ ذرا ان مورتیوں کو نثر میں لکھ کے دکھا دیں, شاید اس سے زیادہ ایروٹک ہوگا. ڈاکٹر صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس پر؟ نہیں, دیکھیے بات اس میں یہ ہے, آپ نے کہا ایک حد تک سندھ کے پاس سب سے بڑا تحفہ جو ہے وہ وادی سندھ کی تہذیب ہے. تو وادی سندھ کی تہذیب کو بہت کچھ اس پہ لکھا بھی جا چکا ہے, اور جو اس کے آثار ملے ہیں ان کے بارے میں بھی معلومات ہے. یہ دنیا کی سمجھیے کہ ایک بڑی منفرد قسم کی تہذیب ہے کہ جو پرامن ہے, جس میں جو کلچرل ہے, جس میں کوئی جنگ نہیں ہے, خونریزی نہیں ہے. تو ہمیں چاہیے کہ اس تہذیب کے بارے میں جتنا بھی ہمیں معلومات ہو سکے مزید ہو, کیونکہ مزید کھدائیاں ہو رہی ہیں ہندوستان کے اندر بھی, اور مہر گڑھ کی کھدائی کے بعد تو یہ تہذیب کوئی 7000 قبل مسیح تک چلی گئی ہے. اگر یہ ساری چیزیں آئیں تو سندھ کوئی ہسٹوریکل ہسٹری لیس صوبہ نہیں رہے گا, بلکہ قدیم تہذیبی علاقہ جو ہے وہ ہو جائے گا. اور پھر اس کے بعد یہاں پر وہ بھی یہاں پر مختلف خاندان آئے ہیں, جیسے کسی نے ذکر کیا تھا عربوں کے بعد یہاں حباری خاندان تھا, اسماعیلی یہاں پر آئے تھے. اسماعیلیوں کا یہاں پر آنا اور ان کا یہاں پر حکومت کرنا مطلب کہ وہ بھی سندھ کی تاریخ کا ایک اہم مطلب کا حصہ ہے. یہ جو منصورہ جو سانگل کے قریب علاقہ ہے جو ان کا کیپٹل تھا, تو یہاں پر حباری خاندان منصورہ اور ملتان میں ان کا خاندان جو ہے اسماعیلی خاندان کو حکومت کرتا تھا, جسے محمود قزوینی نے شکست دے کر ختم کیا ہے. تو سندھ کی تاریخ جو ہے اس کے بعد ہمیں سیاحوں کے بیانات بھی بہت ملتے ہیں. ان کے بیانات کی روشنی کے اندر بھی سندھ کی تاریخ کو لکھا بھی گیا ہے اور لوگ لکھنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. تو یہ محض آثار قدیمہ ہیں اور یہ پرانے جو بھی سیاحوں کے بیانات ہیں ان کی روشنی میں مطلب کہ جہاں تک ہو سکے سندھ کی تاریخ کو کی تشکیل کی جا سکتی ہے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب, شکریہ. بیسیکلی میرا کوشچن یہ ہے کہ فکشن جو ناول کی صورت میں ہو, کہانی کی صورت میں ہو, تو فکشن جسٹ فکشن ہوتا ہے. اگر اس میں ہسٹری کا ٹچ دے دیں یا اوریجنل کریکٹرز کو لے کے آئیں, تو اس میں اگر کوئی ایک نیریٹو آپ بیانیہ دے دیں تو وہ تضاد کا سبب بنتا ہے. جیسے کہ آپ کے ناول کے حوالے سے بھی بہت سارے لوگوں کے جو ہیں وہ تنقیدی نقطہ نظر ہیں کہ بھائی آپ نے جو خاص طور پہ محمد بن قاسم کا جو معصوم جو اس کا کردار کر کے پیش کیا گیا ہے, یا جو راجہ داہر کی بیٹی جو بنت داہر کے حوالے سے آپ نے لکھا ہے کہ ایک جو محمد بن قاسم سندھ کے اوپر حملہ آور ہوتا ہے, اس کے والد کو قتل کر دیتا ہے اور اس کی سرزمین کو بھی فتح کر لیتا ہے. اس کے بعد اس کی جو بیٹی ہے وہ اس کو کاما سترا بھی سکھاتی ہے, اسے یہاں کا آرٹ اور کلچر اور مذہب بھی سکھاتی ہے, اور اس کے ساتھ یعنی وہ ریلیشن جو ہے رضا خوشی سے کرتی ہے. تو یہ مجھے ارریشنل نقطہ نظر تھوڑا لگا. یا تو آپ ایسے کریں کہ دونوں جو نقطہ نظر ہیں نیریٹو ہیں وہ پیش کریں. سندھ کے اندر دوسرا نیریٹو موجود ہے. آپ کی سجیشن بہت اچھی ہے. اس میں تو میں یہ کہوں گا کہ ایک ناول آپ بھی لکھیں اور دوسری بات یہ ہے کہ شیکسپیئر نے کے مشہور ناول ہے, اس میں فاتح جو ہوتا ہے وہ کیلوپیٹرا جو ہے اس سے عشق لڑاتی, حالانکہ اس نے قبضہ کیا ہوتا ہے اس کے ملک پہ, لیکن اس فکشن تو شیکسپیئر جب لکھ سکتا ہے تو مجھ جیسا, جی بالکل بالکل, تو مجھ جیسا چھوٹا آدمی بھی تجربہ کر سکتا ہے. جی جہانگیر, آپ لاسٹ کوشچن کریں مختصر. جی ہاں سر, میرا ٹرانسلیشن کے حوالے سے سندھی میں آپ کی جو ہے نا ناول کی ٹرانسلیشن ہوئی ہے, تو اس میں ہم کو آپ نے جو سلیکشن کی وہ مومن میمون صاحب نے کی ہے. جی, تو لہٰذا سندھ ساگر پارٹی سے میرا تعلق ہے اور مذہبی ایک جو ان کی فگر ہے. تو میں نے دونوں آپ کے ناول پڑھے ہوئے ہیں, تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ سندھی جو ٹرانسلیشن اس میں سینسرڈ کوئی چیزیں, آپ کی بہت ساری چیزیں اس میں کاٹی ہوئی ہیں.
जी अगर आप ट्रांसलेशन हुआ है वो असल में क्या है वो ट्रांसलेशन नहीं आई बात है सही वो ट्रांसलेशन किया अल्लामा साहब ने, तो ये एक बहुत बड़ी वो भी बताएं। हाँ, असल में अल्लामा साहब से मेरा राब्ता हुआ, मुझे इतना मालूम था कि उन्होंने कुरान का सिंधी में तर्जुमा किया है, और जो शख्स कुरान का सिंधी में तर्जुमा कर सकता है तो मुझे ये लगा कि वो साहिब तर्ज अदीब होगा। लेकिन उन्होंने इसके तर्जुमा करने के बाद कहा कि मैंने इसे तर्जुमा किया है, लेकिन मैं खौफज़दा भी बहुत हूँ, तो मैंने कहीं कहीं इसको थोड़ा मॉडर्नाइज कर दिया है। तो वो कहीं कहीं तो देखें, मैं तो बाहर रहता हूँ और मैं पाकिस्तान का शहरी भी नहीं हूँ और मैं महफूज भी हूँ, तो मैंने उन पर दबाव नहीं डाला कि आप इसको डीमोडर्नाइज करें। तो क्योंकि उनकी ज़िंदगी मेरे लिए बहुत मोहतरम है, और यहाँ आपको पता है कि एक छोटे से जुमले पे इंसान को मार दिया जाता है, शहर का शहर मुसलमान हुआ फिरता है, तो ठीक है, थोड़ा बहुत लिबर्टी उनको दी है। थैंक यू सर। सर मेरा जो आपने डिस्कशन भी किया और नावल से भी यही तासुर मिल रहा था, क्योंकि सेक्सुअल डिस्कोर्स पे क्वेश्चन तो आ गया है, तो मेरे दो क्वेश्चंस हैं। एक तो ये है कि एक जो मज़लूम जो बच्ची है वो इतना जो है खुलकर कैसे डिस्कोर्स कर सकती है किसी भी जालिम के साथ जो कि वो कब्ज़ा करने आया है, या फिर आपने तो उसको कब्ज़ा करने के एक अमल में रखा है। दूसरा मेरा क्वेश्चन साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से कि कैसे आप साबित कर सकते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम जो कि हीरो दिखाया गया है, असलम राही की जो राही का जो नावल है मोहम्मद बिन कासिम, उसमें भी दिखाया गया है और सारी दुनिया में ये चीज़ पेश की गई है, क्या आप समझते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम जिस तरह चंद्रगुप्त मौर्य को 14 ईयर्स में कोटलिया चाणक्य एक आर्ट सिखा देता है जंग करने का, तो क्यों नहीं कि आप कहते हैं कि उसमें आर्ट कैसे आ सकता है, वो कैसे लड़ सकता है, कैसे जंग कर सकता है? तो इसका जवाब क्या होना चाहिए, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य तो 15 साल में लड़ रहा था। इसका जवाब एक शेर में मुश्किल है कि जंग में कत्ल सिपाही होंगे, फातेह ज़िल्ले इलाही होंगे। तो हमारी हिस्ट्री में छुपा दिया गया है कि बिन कासिम सामने हम भूल गए कि कौन से सीनियर जनरल्स थे कि जिन्होंने कई इलाके फतेह किए थे, कितने तजुर्बेकार लोग थे। तो मैंने इस नॉवल में कोशिश की कि जो सिपह सालार हैं, जो सिंध के जहरियत में सफ़े अव्वल में थे, उनको आगे लाया जाए। देखें, इस तरह से तो नहीं हो सकता है कि अगर हम ये कहें कि भुट्टो साहब को तारा मसीह ने मारा, टेक्निकली तो तारा मसीह ने मारा था, तो देखें बिन कासिम पे हम सब कुछ रख देंगे तो हम हज्जाज को भी भूल गए, सिंध के किसी आदमी को खलीफा का नाम नहीं मालूम है। दूसरी बात यह है कि जब एक नाम नहाद ख़त जाता है तो ख़त जो फरियाद करता है इंसान वो हाकिम वक्त से करता है, फरियाद एक ब्यूरोक्रेट से क्यों हो रही है, जनरल से? तो वो जैसे हमारे यहाँ होता है बैनर लग जाते हैं राहिल शरीफ अलमदद, तो भाई राहिल शरीफ साहब तो ब्यूरोक्रेट है ना, ओहदेदार हैं, हम उनसे मदद क्यों मांगे? तो क्या सिंध आज भी उसी रास्ते पे चल रहा है जो उस वक्त चला था? तो इन सब चीज़ों पर एक सवाल उठाया गया है आर्टिस्ट के तरीके पे। आपके सवाल का आपने आगे सूर्या देवी की बात की, तो आप इंतसाब की गहराई से अगर नॉवल में सूर्या देवी के कैरेक्टर को पढ़ रहे हैं तो वो सूर्या देवी नहीं है, वो अंडर सिविलाइजेशन की वो औरत है जो आपको सूर्या देवी में नजर आती है। क्योंकि बेसिकली राजकुमारी का हमारे पास किरदार है नहीं, हमारे पास बहुत छोटा सा किरदार है कि उसको बिन कासिम ने रेप किया और फिर वो खलीफा को किया, उसने खलीफा से कहा जी आई बिन यूज्ड, तो खलीफा ने इस जुर्म में बिन कासिम को, मतलब हमने इस झूठ पे तो बिलीव कर लिया है, लेकिन फिक्शन इस झूठ को रद्द कर रहा है और हम इस झूठ की रद्द को मानने को तैयार नहीं है। लेकिन जो झूठ हमें चशनामे ने दे दिया, हमने मेजॉरिटी सिंध ने उसको कबूल कर लिया। तो क्या चीज़ अच्छी है कि राजकुमारी ने अपनी राजकुमारियत दिखा दी और एक फाते को मफ्तू कर दिया, या राजकुमारी रेप हो गई? तो हम कहाँ पे, आपको कौन सा अच्छा लग रहा है?
दोनों फिक्शनल हैं। नहीं ज़्यादा अच्छा आपको कौन सा? सो थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। अब मैं फाइनली मैडम प्रेसिडेंट को रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप इस डिस्कशन पे और इस जो सेशन हुआ है इस पे अपने ख्यालात का इजहार करें, प्लीज़ मैडम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ सफ़दर ज़ैदी साहब और डॉक्टर मुबारक अली का और सारे हमारे जो यहाँ पे दोस्त यहाँ पे मौजूद हैं, जो सिंध अभ्यास के जितने भी इस किस्म के मौके होते हैं जब हम आपको दावत देते हैं, आप हमें इज़्ज़त बख्शते हैं, आप हमेशा आते हैं और यहाँ पे बैठ के यकीनन ये एहसास ज़रूर होता है ज़ैदी साहब और डॉक्टर सलमान शेख साहब के साथ मेरी इस चीज़ पर कई दफ़ा गुफ्तगू भी रही है और डॉक्टर रियाज शेख के साथ कि हमारी नौजवान नस्ल जो है वो नावल नहीं पढ़ती, वैसे भी इतना नहीं पढ़ती जितना कि पहले की नस्लें पढ़ती थीं और इस इंटरेस्ट को, इस दिलचस्पी को उजागर करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो हमारी तरफ से कोशिश ये है कि ऐसे मज़मून हों, ऐसी नावलें हों, ऐसे नावल निगार हों जो आके यहाँ पर बात कर सकें और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, जितने तालिब इल्म हैं, किसी न किसी तरह उनको दोबारा से इस तरफ लाया जाए कि हिस्टोरिकल नावल चाहे फ़िक्शनल नावल है, कुछ भी है, लेकिन अपनी तारीख़ से मुंसलिक जो चीज़ें हैं, इस चीज़ का एक बहुत बड़ा वैक्यूम हो चुका है ये नौजवान नस्ल में। यकीनन कुछ ऐसे हैं जो दिलचस्पी रखते हैं और ज़्यादा पढ़ते हैं, लेकिन ज़्यादातर हमारे स्टूडेंट्स इस तरफ नहीं रुजू करते। वो टेक्नोलॉजी की तरफ, कंप्यूटर्स में वीडियोस, सोशल मीडिया वगैरह की तरफ। तो इसीलिए एक तो आज की रिकॉर्डिंग भी हमने कराई है ताकि डॉक्टर रियाज शेख अपने स्टूडेंट्स के फोरम्स में भी ये दिखाया जाए और ताकि फिर हमारी जो फैकल्टी है, जो टीचर्स हैं, वो कई चीज़ों की वजाहत भी साथ साथ करते जाएं, क्योंकि आप सबका तो इल्म बहुत वसी है, ख़ासतौर पर डॉक्टर मुबारक का एक समुंदर जैसा बहुत गहरा भी है और बहुत वसी इल्म है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं वो कुछ सादा अल्फाज में, सादा तरीके से हमने अपनी नौजवान नस्ल को सिखानी है। तो हमारी तरफ से, यूनिवर्सिटी की तरफ से तो यही कोशिश रहती है हमेशा कि सिंध अभ्यास के फोरम्स पर बड़ी सहर हासिल गुफ्तगू हो और इसमें जैसे आपने देखा हर एक को आज़ादी, आप सवाल पूछें, आप अपने कमेंट्स करें। जावेद साहब भी उधर बैठे, जहांगीर साहब भी उधर बैठे हुए हैं और हमें उम्मीद है कि वो इधर भी किसी दिन मौजूद होंगे, पर्सनली पहुंचेंगे। तो जो आपकी यहाँ पे आप तशरीफ़ फरमा है सारे के सारे, हमें उम्मीद है कि आप भी हमें हमारे साथ रब्ता रखें मुस्तकिल तौर पर और कुछ हमें सजेशंस भी देते रहें कि किस किस्म की नशिस्तें हमें करनी चाहिए। और हम चाहेंगे कि ज़रा सी ज़्यादा बड़ी ऑडियंस हो। डॉक्टर रियाज शेख, हमारा एक बड़ा सेमिनार हॉल है जहाँ पे तकरीबन 100 के करीब लोग बैठ सकते हैं। तो हम ज़रूर चाहेंगे कि इस किस्म की नशिस्तें जो हैं वो अभी तो रिकॉर्डिंग के ज़रिए हम आगे बच्चों को सुनाएंगे भी, पेश भी करेंगे। बट मैं सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ। थैंक यू डॉक्टर रियाज शेख, आप हमेशा बहुत ही एक्टिव रहते हैं। आपने इस फोरम को बिल्कुल उजागर कर दिया है और यू हैव ब्रॉट इट टू लाइफ। हमारे सिंध अभ्यास में चंद साल पहले इतने ज़्यादा इवेंट्स नहीं होते थे, इतने सारे मौके भी नहीं होते थे कि हम आप सब लोगों को दावत दें, लेकिन उम्मीद है कि आप हमारे पास मुस्तकिल राब्ते में रहेंगे और इंशाल्लाह अगली दफ़ा ज़रा बड़े हॉल में करेंगे ताकि आपके लिए ज़रा सी आराम से बैठ सकें और ज़्यादा भी लोग हों। तो आप सबका शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच मैडम। मैं डॉक्टर सुलेमान शेख साहब को रिक्वेस्ट करूँगा कि वो बहुत मेहरबानी। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ सिंध अभ्यास का, डॉक्टर रियाज शेख साहब का, कि मुझे एज ए पैनलिस्ट यहाँ बुलाया गया है। मैंने नावल नहीं पढ़ी इसलिए मैं नावल पे तो कुछ नहीं बोल सकता हूँ, मगर तारीख़ का एक अदना तालिब इल्म होने की वजह से, डॉक्टर मुबारक साहब की मौजूदगी की वजह से मैं इस सेमिनार को बहुत अहमियत देता हूँ कि उन्होंने कई तारीख़ी हक़ाइक़ पे रोशनी डाली है जो कि यहाँ सिंध में हमारी तारीख़ को समझने में मदद देंगे।
मैं समझता हूँ कि हमें सिंध की तारीख पे बाकायदगी से काम करना चाहिए और ज़ाबिस यूनिवर्सिटी को इस सिलसिले में एक खुसूसी कोशिश करनी चाहिए। अब तक ये बहुत बदकिस्मती की बात है कि सिंध बशमूल पाकिस्तान की तारीख पूरी तरह से लिखी नहीं गई और हालात के असलियत को ज़ाहिर नहीं किया गया। इसलिए हमारा नौजवान नस्ल जो है परेशान भी है और आप देख रहे हैं कि उनकी परेशानी का सबब मैं आज की अखबार में पढ़ रहा था कि अबाउट 8 लाख नौजवान गुज़श्ता साल पाकिस्तान से बाहर के ममालिक में चले गए। एक तो रोज़गार की वजह से, दूसरा घुटन की वजह से। वो महसूस नहीं कर सकते कि हम कहाँ हैं और हमारी असलियत क्या है। तो मेरे ख़्याल में हमें अपने नए नस्ल के लिए अच्छी सी तारीख मुरतब करनी चाहिए जो कि सबके लिए एक गाइडलाइन हो और हमारे बच्चों को अपने वतन की अहमियत और अज़मत का एहसास हो कि हम कितनी खोई हुई अज़मत के मालिक हैं जिसको हमें एहसास नहीं है। मैं शुक्रगुज़ार हूँ जज साहब का कि उन्होंने एक अहम पहलू पे नावल लिखा। इसी तरह से तारीख़ की अहमियत को उजागर किया जाता है और लोगों में तजस्सुस पैदा होता है कि वो तारीख़ को ज़्यादा पढ़ें। नावल पढ़ने के बाद ये कई सवाल उभरेंगे जो कि जिसके लिए तारीख़ के पास जाना पड़ेगा। तो ये एक सिलसिला है एकेडेमिया का। मेरे ख़्याल में मेरी आज बहुत कुछ जानकारी में इजाफ़ा हुआ। आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया और ये जो कोशिश आपने की है ये बहुत अच्छी है। मैं सिंध के और भी कई किरदार हैं जिन पर मैं समझता हूँ कि आप अच्छे नावल लिख सकते हैं, जिसमें कि सबसे कॉमन किरदार मारवी है जो कि आम तौर पे सिंधी लिटरेचर में बहुत उसका ज़िक्र आया है और अब पाकिस्तानी लिटरेचर में भी उसका ज़िक्र आ रहा है। इस तरह से कई चीज़ें हैं जिनकी हकीकत मालूम नहीं है। अभी तक हमें मालूम नहीं है कि मारवी हिंदू थी या मुसलमान थी, उमर सुमरो कौन था, वाकई उमर सुमरो था या नहीं था, वो उमर था या अमर था। बहरहाल ये बहुत सारे सवालात हैं जो इसमें हमारे हाथ चलते हैं। बहरहाल आप तमाम हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और इस खुशगवार शाम को बहुत थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। एक आखिरी ज़ैबिस की ऑर्गेनाइजेशन से कहना चाहूँगा, जब ये मैं नावल लिख रहा था और मुसलसल रिसर्च चल रही थी तो दरियाफ़्त किया कि सिंध में कोई 300 के करीब बुद्धिस्ट फैमिलीज़ रहती हैं और वो मेनली नौशेरो फ़िरोज़ में हैं और मैं उनके जो सरकर्दा थे उन तक भी पहुंच गया था, उनका नंबर भी मुझे मिला। तो मैं ये चाहूँगा कि यूनिवर्सिटी वो जो बची कुची हेरिटेज है सिंध की बुद्धिस्ट, और वो क्यों छुप के रहते हैं, उनका कोई मंदिर क्यों नहीं बन पाता, और वो उनको प्लीज़ सपोर्ट दें क्योंकि वो सिंध की मिटती हुई तहजीब है और अभी मिटी नहीं है। तो इससे पहले मिट जाए तो ज़ैबिस कुछ कर सकते हैं। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।